अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। होप सो यू ऑल आर गुड और आप सबकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आजकल मौसम तो वैसे ही बहुत अच्छा हो गया है माशाल्लाह। बारिशें शुरू हो गई हैं और हर तरफ ही हो रही हैं। कोई ऐसी जगह जो वहाँ मिस हो रही है ना, वहाँ नेक्स्ट डे बारिश हो ही गई है। तो बारिश का जो मज़ा है ना, फिर मौसम अपने आप अच्छा, मौसम अच्छा होता है, खुशगवार चेहरा हो जाता है। और मुझे तो खुशी वैसे ही आजकल बहुत दुबाला है। क्यों दुबाला है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। बड़ी ईद की बड़ी खुशी मुझे इस वजह से हो रही है कि मुझे जाना है लाहौर, अपने घर अपनों से मिलने, जिनसे मैं उदास थी और उदास हूँ। तो अब जाने की जो एक्साइटमेंट है ना, वो लेवल इतना बढ़ गया है कि मैं आपको बता नहीं सकती कि मैं कितनी खुश हूँ। पता नहीं, शायद जब मुझे इतनी देर से मैं नहीं जा रही थी ना, तो मुझे बिल्कुल ऐसी फील नहीं आ रही थी। क्योंकि मतलब मुझे अब मैंने तकरीबन 1.5 माह के बाद अपने घर जाना है। 1.5 माह के बाद, तो बल्कि 1.5 माह भी नहीं, 2 माह ही हो जाएंगे। हाँ, 2 माह ही हो जाएंगे, सिर्फ 5 दिन कम होंगे। तो मतलब इतने दिन मैंने काउंट किए हैं कि मैं कितने दिन बाद अपने जो है ना घर जाऊंगी और घर में सबको देखूंगी। कैसी वैसे एक फीलिंग हो रही है, एक्साइटमेंट होती है। तो मेका से कभी इतना दूर आप रहे नहीं है, आपको आइडिया नहीं है अपनों से दूर रहने का। क्योंकि आउट ऑफ सिटी मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि कभी आउट ऑफ सिटी मैं जाऊंगी। लेकिन है, अगर हर चीज़ हम सोचने लग जाए और सोच के मुताबिक होने लग जाए तो फिर क्या ही बात है। तो ज़िंदगी जो है फुल ऑफ सरप्राइजेज है, फुल जो है ना अनप्रिडिक्टेबल सी चीज़ है। आपको नहीं पता आपके अगले पल में क्या होगा, आपकी ज़िंदगी कैसी होगी। अगर हम सबको अपनी ज़िंदगियों के बारे में पता चल जाए ना, कि हमारे साथ क्या होने जा रहा है या क्या होगा या हम क्या चाहते हैं वही एग्जैक्ट होगा, तो फिर देखा जाए तो लाइफ में कोई चाम भी नहीं है और कोई मज़ा भी नहीं है। तो ये अनप्रडिक्टेबल जो चीज़ें हैं ना, बस उसी से मज़ा है। और मैं तो बहुत खुश हूँ। ये 1 किलो फलियाँ हैं और ये पूरी किलो फलियाँ जो है ना वो मैंने अकेली ने निकाली हैं और इतनी मेहनत की है। 1 किलो की ज़रूरत नहीं थी, हम दोनों को आधा किलो बहुत थी, बट मेरे हस्बैंड ने ले ली। उस टाइम मैं उनको शॉप पे कहती भी रही कि शॉपकीपर कह रहा है आप ले लें, आप ले लें, आप रहने दें, लेकिन उसने तो कहना ही है हमें नहीं ज़रूरत। लेकिन मेरे हस्बैंड को शायद इस चीज़ का इतना आइडिया नहीं था कि ये निकालना कितना मुश्किल है। और मुझे पता था कि हमें ज़रूरत ही आधा किलो की है। तो क्या आप यकीन माने, मेरे कंधे जो है ना वो ख़त्म हो गए हैं। कंधे फुल टाइम दर्द कर रहे हैं, कमर मेरी अकड़ गई है, क्योंकि ये देसी फलियाँ थी और आपको पता ही है देसी। लेकिन माशाल्लाह माशाल्लाह हिम्मत मैंने कर ली है और अब मैं इसको बनाऊंगी तो आपको वो भी दिखाऊंगी। और वैसे एक बात है, मेहनत करके भी खाने का अपना ही मज़ा है। अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे। वैसे तो दाने भी निकले हुए मिल जाते हैं, ये आदत भी ना हमें अपने, बस दाने भी मैं ले सकती थी, लेकिन हमारे जो मेरे जो पापा थे ना, वो हमेशा मेरी अम्मी से एक ही रिक्वेस्ट करते थे कि ना मुझे ना सब्ज़ी बनी हुई बाहर की जो होती हैं, फलियाँ, छोलियाँ, लहसुन छीला हुआ, ये इसलिए पसंद नहीं। बस उनके ज़हन में होता था कि नहीं पता नहीं कैसे कैसे कौन कौन छीलता है, तो वैसे कहा करते थे। तो अम्मी के साथ लग के निकलवा देते थे, लेकिन लाते नहीं थे। तो कहते थे नहीं मैंने नहीं खानी वो वाली चीज़। तो बस फिर बचपन से यही देखते आ रहे हैं कि अम्मी खुद निकालती थी, अम्मी पापा। फिर अल्लाह मियाँ जन्नत नसीब करे, जब वो दुनिया में नहीं भी रहे, अब 7 साल होने वाले हैं, लेकिन अब अम्मी को भी आदत हो गई है कि अम्मी निकाल के ही खाती हैं। दाना ले भी लें, उनका दिल नहीं मानता लेने को। तो आगे से देख लें, कहते हैं कुछ चीज़ें जो होती हैं ना औलाद को नसीहत के तौर में रोल मॉडल ही आपके अंदर आता है। मुझे मेरे हस्बैंड ने दाना कहा, मेरा दिल ही नहीं किया। मैंने कहा नहीं, मैं आधा किलो लेके निकालूंगी खुद ही। तो फिर जब मैंने 1 किलो निकाली तो उनको शिद्दत से बड़ा याद किया। जब जब मैं अकेली बैठी निकाल रही थी ना, तो मैं उनको याद कर रही थी क्या आप ऐसे खाते थे, तो देख लें आज मैं भी उस तरह ही निकाल के खा रही हूँ, क्योंकि मेरा दाने को दिल नहीं मानता। खैर, अब फलियाँ दिखाते दिखाते काफ़ी लंबी बातें हो गई हैं। अब जब मैं बनाऊँगी तो वो आपके साथ शेयर करती हूँ वो भी, और इसको फिर मज़ा भी बहुत आता है वैसे मेहनत करके खाने का। तो मैंने सोचा अब फटाफट जो है फलियाँ बना लूँ। कीमा मैंने निकाल के सुबह ही रख दिया था, क्योंकि फ्रीज़ हुआ होता है ना, तो फिर मुझे होता है कि मैं सुबह टाइम से जो बनाना हो ना, एक दिन पहले सोच लेती हूँ। तो आज आपसे फलियाँ के चक्कर में काफ़ी लंबी इमोशनल बातें कर ली मैंने। बस माँ बाप जो है ना, वो रिश्ता ही ऐसा है कि ये कभी आपको जो है ना, इनके साथ इनकी बातें कभी भूल ही नहीं सकती। आपकी परवरिश में वालिदैन एक रोल अदा करते हैं, अपनी खुशियों की कुर्बानियाँ दे के आपको पालते हैं, पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, आपकी ज़िंदगी में इतना कुछ करते हैं। एक एक कदम, एक एक दिन उनकी एफर्ट जो होती है ना, वो आपको याद रहती है। तो डेफिनेटली अगर आप कभी, मैं तो बिलीव मी
جب کبھی اپنی ایجوکیشن کی وجہ سے کچھ اچیو کرتی ہوں یا کچھ سمجھ یا شعور جتنا بھی پایا ان کی وجہ سے ہے، کیونکہ اگر والدین پڑھاتے لکھاتے نہ تو ہم کہیں بھی نہ پہنچ پاتے، ہمیں شعور نہ ہوتا، بات کرنے کی تمیز نہ ہوتی، بولنے کا کانفیڈنس نہ ہوتا. تو انسان زندگی میں جو بھی اچیو کرتا ہے نا تو اس کے والدین کی محنت کا اندازہ وہاں سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کے والدین نے آپ کو کتنی محنت سے پڑھایا ہے. دیکھیے جی، ایجوکیشن جو ہے نا وہ شروع سے ہی اب ہر دور میں مہنگائی اس کے حساب سے ٹاپ پہ رہی ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ کوئی ایسا دور نہیں تھا جو سستا تھا، جب بھی یہ مسئلہ شروع سے چلتا آ رہا ہے. تو جب پیرنٹس پڑھاتے ہیں، دیکھیں نا بہت سے لوگوں کی ہم سنتے ہیں کہ جی حالات کی وجہ سے نہیں پڑھ سکے ہیں کوئی، تو میں سمجھتی ہوں حالات تو اچھے کسی ٹائم پہ بھی نہیں تھے، چیلنجز لائف میں آتے ہی رہتے ہیں اور پیرنٹس نے فیس کیا ہوتا ہے اور آپ کو پڑھایا لکھایا ہوتا ہے اور آپ کی تربیت میں پورا پراپر رول ادا کیا ہوتا ہے. ظاہر بات ہے ہر گھر میں ہر چیز کے لیے وسائل نہیں ہوتے، ایک عام مڈل کلاس فیملی کو ہر طرح کے دور سے گزرنا پڑتا ہے اور ہم مڈل کلاس فیملیز میں یہی ہوتا ہے کبھی اپس اینڈ ڈاؤنز لائف کا حصہ رہتے ہیں. تو جب آپ کی ایک جرنی آتی ہے تو مجھے تو وہ ٹائم یاد آتا ہے کہ بیچ میں جب کبھی آپ کی معاملات ہوتے تو آپ کے والدین آپ کے اسکول کالج اور ان کے ایکسپینڈیچرز کو کبھی بھی آپ کے حالات اس چیز سے نظر نہیں آنے دیتے تھے. تو یہ بہت بڑی آج سمجھ آ رہی ہے یہ بات، اس ٹائم پہ تو آپ کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا نا کہ حالات کیا ہوتے ہیں یا مشکل کیا ہوتی ہے. سچی بات ہے اس ٹائم کس کو پتا ہوتا ہے، بچوں کو ان چیزوں کا اتنا آئیڈیا نہیں ہوتا، ان کو بس یہی یاد ہوتا ہے. لیکن جب آپ پریکٹیکل لائف میں میچور ہو جاتے ہیں اور یہ ساری میچورٹی آپ کو شادی کے بعد آتی ہے، آپ اس چیز سے اگری کرتے ہوں گے. بہت سی چیزیں سوچیں اس ٹائم پہ ہمیں نہیں پریکٹیکل آئیڈیا ہوتا، لیکن جب ہماری شادی ہو جاتی ہے نا تو پھر ہمیں سمجھ آتا ہے کہ کیا اسٹرگل ہوتی ہے جو پیرنٹس نے آپ کے ساتھ کی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے پیرنٹس کو لمبی زندگی دے اور آپ سب کے پیرنٹس کو بھی لمبی زندگی دے، اور جتنا ان کے مقدر میں زندگی لکھی ہے، دیکھیں جانا برحق ہے، موت برحق ہے، اس سے نہیں منکر ہو سکتے، ہم انکار نہیں کر سکتے، جانا ہے. لیکن اللہ پاک ہم سب کے والدین کو اتنی مہلت ضرور دے کہ جتنی وہ خوشیاں انہوں نے اپنے اولاد کے حق میں مانگی ہوتی ہیں نا اور ان کے جو فرض ہیں وہ دیکھنے نصیب ہوں. کیونکہ میں اس چیز کے درد و دکھ کو اس لیے بھی سمجھ سکتی ہوں کیونکہ میرے فادر جو ہیں وہ بہت جلدی چلے گئے، انہوں نے کچھ بھی نہیں دیکھا. مطلب آپ سوچیں کہ میرا بھائی 14 سال کا تھا اور میری بہن، مطلب ہم سب اس حساب سے بہت چھوٹے تھے. 14 سال کے بچے نے ان کو کیا خوشی دینی تھی. اور انسان اتنے مقدر اور دعاؤں سے اولاد کی ترقیاں مانگتا ہے، محنت کرتا ہے، بس نصیب کی بات ہے. باقی اللہ تعالیٰ سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، ہم سب اللہ کے ہی بندے ہیں اور ہم نے ہی اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے اور کوئی شکوہ نہیں ہے اور کوئی ناراضگی اللہ سے ہم ظاہر نہیں کر سکتے، لیکن دعا ضرور کر سکتے ہیں. خیر جی، یہ ایموشنل نہیں ہونا ایموشنل بس آٹومیٹکلی ہوگی، خوشی ہو رہی ہوں. لیکن اب میں آپ کو جو سامان دکھا رہی ہوں نا، دیکھیں میری تیاری ہے لاہور جانے کی، میکے جانے کی خوشی میں یہاں ایکسائٹمنٹ ہوئی ہوں، کھانا پورا بنا رہی ہوں تاکہ مجھے گھر سے جانا ہے کوئی چیز پیچھے سے خراب نہ ہو، ایکسٹرا نہ ہو. ایون کہ میں نے اتنی ایکسائٹمنٹ میں گروسری بھی نہیں کی اس دفعہ. میں نے کہا میں عید کر کے آ کے گروسری اور سب کچھ کروں گی. تو میرے ہسبینڈ مجھے کہہ رہے تھے کہ ابھی تو ہم نے اتنے دن کے لیے جانا اور تم ابھی سے بیٹھ کی ہو. میں نے کہا بس مجھے نہیں اب صبر آ رہا، بس ختم سب کچھ کلوز کر دیں. تو میں کلوزنگ کر رہی ہوں اور آپ ذرا دیکھیں کہ میرے ہسبینڈ کیا جو ہے فروٹس لے کے آئے اتنی کوانٹٹی میں ماشاءاللہ. اب وہ بھی سچی ان کو عادت ہے، لیکن عادت میں وہ یہ بھول گئے کہ ہم نے تو چلے جانا ہے اور آپ کو یہ ولاگ آج جمعرات کو مل رہا ہے تو میں نے آج جمعرات کی ہی رات کو چلے جانا ہے. تو جب میں نے چلے جانا ہے تو اب آپ مجھے بتائیں کہ میں اتنے زیادہ کوانٹٹی کے پھل کا کیا کروں. اور پھر مجھے یاد آ گئی جی ریگل چونک کی حلیم. تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا آج لاہور کی نا ریگل جو چونک ہے نا اس کی، آپ لوگوں کو اگر لاہور سے ہے نا تو آپ لوگوں کو بھی ریگل کی حلیم کا پتہ ہوگا، بڑی فیمس اور مشہور ہے لاہور میں. تو میرے ہسبینڈ فوراً سے بولے کہ لو اس میں کیا ہے، تمہیں وہاں جیسا ایک ٹیسٹ ہے نا وہ میں یہاں کرواتا ہوں. تو پھر ہم جب گئے وہاں پہ تو یہ ان کی وہ والی برانچ یہاں پہ بھی تھی اور میں نے ویسے ہی بات کی، میرا دل کر رہا ہے. تو ہم چلے گئے کھانے. میرے ہسبینڈ کہتے ہیں نہیں اٹھو، پھر پھلیاں ہم نے ایک ٹائم کھا لی تھی. رات کا کھانا میرے ہسبینڈ کہتے ہیں چلو رات کو یہیں چلتے ہیں. ویسے ہم وہاں پہ بھی اکثر رات کو ہی جایا کرتے تھے کیونکہ میرے ہسبینڈ آتے تھے کام سے اکثر لیٹ، تو ہم لوگ موسٹلی رات کے ٹائم ہی جاتے تھے. تو اب لاہور جانے کی بڑی ایکسائٹمنٹ ہے، خوشی ہے، لیکن یہ فروٹ کی جو کوانٹٹی ہے یہ میرے ہسبینڈ کو ماشاءاللہ بڑے شاخ خرچ انسان ہے. یہی بات میری ان سے ہمیشہ ہوتی رہتی ہے. میرے ہسبینڈ ہر چیز بہت کوانٹٹی میں لاتے ہیں، وہ یہ یاد ہی نہیں رکھتے کہ ہم 2 لوگ ہیں کیونکہ انہیں یہ یاد ہی نہیں رہتا، انہیں عادت ہی نہیں ہے. تو کس کے ہسبینڈ کو یا ابو کو بھائی کو ایسی عادت ہے کہ وہ کم چیز لا ہی نہیں سکتے. میرے ہسبینڈ سے نہیں لا جاتی. ان کو جو چیز میں اسپیشل کہہ بھی دوں نا کہ یہ ½ کلو یا کلو چاہیے
میں کہتی ہوں بس وہ نہیں آ سکتی، وہ کہتے ہیں بس مجھے پتہ ہی نہیں چلتا، مجھ سے نہیں ہوتا. تو اکثر آپ دیکھتے بھی ہوں گے ویجیٹیبلز لینے میں اس لیے بھی اکثر خود سے آ جاتی ہوں کیونکہ مجھے پتہ ہوتا ہے کہ جی آپ نے لاسٹ ٹائم یہ دیکھے نا، میں نے آپ کو پھلیاں دکھائی ہیں، یہ وہ ساتھ تھے، تو آپ دیکھ لیں وہ اتنی کوانٹٹی میں انہوں نے مجھے لے دی، تو ان سے نہیں کم کوانٹٹی میں چیز لی جاتی. چلے اللہ پاک ان کے ہاتھ میں ایسی برکتیں رکھے. اور خوشی بھی بڑی ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی مجھے یہ چیز سے بڑا پرابلم فیس کرنا پڑتا ہے، چیزوں کو خراب ہونے سے بچانا پڑتا ہے، لیکن پھر بھی میں خوش ہوتی ہوں کہ بڑے شاہرچ انسان ہے میرے ہسبینڈ ماشاء اللہ. اچھا جی، یہ واپس آ کر ہم نے لیم سے رات کو ملک شیک پیا کیونکہ مینگو شیک مجھے بہت پسند ہے، تو میں تو تقریباً روز پیتی ہوں. تو اب اس سے جو موٹاپا چڑھے گا وہ بھی پھر میں آپ کو بتاؤں گی، ابھی تک تو مجھے اثرات نہیں آ رہے، ذرا اندر جائیں گے تو پتہ چلے گا. خیر اب میں آپ کو نیکسٹ ولاگ انشاءاللہ تعالی لاہور میں جا کر ہی ملوں گی آپ کو. تب تک آپ چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اللہ